گم تو ہم چل نئی جس ریو شوا دن ہنجے گم تو ہم چل شوا دن ہنجے ناری جہنم نش باغا روز گچھے آزاد تھے پر مہ قسم مولا دان جہاں نے نور حق تھوتل نکا گئی جلو کر از آجنا نور حق تھوتل نکا گئی جلو کر از آجنا چل خست دل نے از گرا گئی جلو کر از آجنا ماتم من حمل شهران على مشهور الاقوال المرويه توفي بالمدينه المنوره ابوه عبد الله وكان قد زاد باحوال بني عظيم الطائفه النجاريه ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقم وشكوى ولما تم من حمله على الراجح 29 قمريه وان للزمان صدا تولد وقت ووت کائنات گش منور سو وقت پیوں کور اس بے آزیاد یم وقت کائنات گئی منور یم وقت رحمت للعالمین زاو یم وقت خاتم النبین زاو سو وقت جیس بار بار یاد کرن یہ ربی الاول استن یا بے کاریت استن مگر ہر گڑ چیسی گڑ یاد کرن ہر گڑ چیسی گڑ کیا جی ایمیں گڑ اس میں لیو سائنی گڑ ان یکا ایمیں سات میں لیو سائنی سات ان یکا ایمیں تولد میں لیو کائنات کن مولودن کائنات کن بچن میں خار ہوئے مجھے چی گڑ سگڑ آئی اصل مشرام ہی فیض کنی ٹائم جو نہ بھولا ہم بغیر سگڑ آئی اصل مشرام ہی فیض کنی ٹائم جو نہ بھولا ہم بغیروں کو رضا یاد اس کی اپنی عادت کیجئے تسند بنیس نورتا